سوری میں روزنامہ سلام گلگت بلتستان کو پوری ٹیم کو میرے دل کی گہرائیوں سے سلام اور مبارک پیش کرتا ہوں، مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان لوگ کی کوشش سے یعنی کہ ہم کو آج ایک بار پھر موقع ملا ہے کچھ حد تک بولنے کے لیے، لیکن بولنے کے تو قابل نہیں ہے، لیکن میں کوشش کر رہا ہوں اپنے دل کی اچھا گہرائیوں سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ لوگ آ گیا اور آواس آنند کو ایک بار پھر یہاں پل سے لے کے ادھر ٹنکی کے کھیتر میں اور ہم کو ادھر لا کے ہمارا تھوڑا آپ لوگ سر کو بھی مزہ لیا، اور ہم آپ کا بہت بہت شکر گزار ہیں اور دل کی گہرائی سے آپ کو سلام بھی پیش کرتا ہوں، مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، آپ لوگوں کا بہت بہت دھنیہ واد۔